अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वर्ड ऑफ नॉलेज के एक नए लेक्चर में खुश आमदीद। आज के इस लेक्चर में हम जोग्राफिया क्लास 7 के जो रिमेनिंग उर्दू मीडियम बुक है उसके एक्सरसाइज है वो सॉल्व करने जा रहे हैं। इससे पहले एक्सरसाइज नंबर 1 से एक्सरसाइज नंबर 5 तक हमने दो वीडियो में पहले सॉल्व किए थे। एक्सरसाइज 6 से लेकर 11 तक ये जो रिमेनिंग एक्सरसाइज है ये आज हम सॉल्व करेंगे। तो आइए लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। चैप्टर 6 है हवाई रतूबत और रेजिश। दुरुस्त जवाब की निशानदेही करनी है हमने। जमीन पर बारिश, बर्फ और ओले गर्म करने का अमल कहलाता है। क्या कहलाता है? अमल रेजिश। पॉइंट 2 है रेजिश के लिए जरूरी है। क्या जरूरी है? रेजिश के लिए जरूरी है कि हवा का ठंडा होना। पॉइंट 3 है बारिश के कतरों और बर्फ के दानों का इकट्ठे जमीन पर गिरने का अमल कहलाता है। क्या कहलाता है? स्लेट। पॉइंट 4 है बर्फबारी के लिए सतह जमीन के करीबी फिजा का दर्जे हरारत होना चाहिए कम से कम कितना होना चाहिए? 0 दर्जा सेंटीग्रेड होना चाहिए। पॉइंट 5 है हमारे लिए ताज़ा पानी का जरिया है। तो हमारे लिए ताज़ा पानी का जरिया क्या है? रेजिश। हवा में ज्यादा आबी बुखारात दाखिल होते हैं। हवा में ज्यादा आबी बुखारात दाखिल होते हैं समंदरों और दरियाओं से। पॉइंट 7 है आबी बुखारात की पानी में तब्दील होने का अमल कहलाता है अमल तकसीफ। अमल तकसीफ। पॉइंट 8 है हवा में आबी बुखारात की मौजूदगी कहलाती है। क्या कहलाती है? हवाई रतूबत। पॉइंट 9 है हवाई रतूबत की पैमाइश करने वाले आले को कहते हैं। यानी हवाई रतूबत की पैमाइश के लिए जो आला यूज होता है उसको क्या कहते हैं? मैकास अल रतूब। पॉइंट 10 है दरख्तों के पत्तों वगैरह पर नमूदार होने वाले पानी के कतरे कहलाते हैं शबनम। चैप्टर नंबर 7 ज़रात। सूबे बलूचिस्तान में एक ख़ास किस्म का निज़ाम आपाशी राइज है जिसे कहते हैं, क्या कहते हैं? कारेज। ज़रात एक अहम सरगर्मी है। किस किस्म की सरगर्मी है? ज़रात एक माशी सरगर्मी है। पॉइंट 3 है जिन ममालिक में आबादी ज़्यादा और काबिल काश्त रकबा कम है वहाँ की आम ज़रात है खुद किफ़ालती। शजरी ज़रात की अहम पैदावार है। शजरी ज़रात की अहम पैदावार रबड़ और बांस है। पॉइंट 5 है पाकिस्तान में आपाशी का सबसे बड़ा जरिया है। आपाशी का सबसे बड़ा जरिया पाकिस्तान में नहरें हैं। पॉइंट 6 है वो नहरें जो दूर दरियाओं को आपस में मिलाती हैं कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? राबिता नहरें कहलाती हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी नब्त आवर फसल है। क्या है? कपास। पॉइंट 8 है फसल रबही जिस मौसम के आगाज में बोई जाती है वो है मौसम सरमा। चैप्टर नंबर 8 है कानकुनी और तवानाई। पाकिस्तान में नमक की सबसे बड़ी कान है। कौन सी वाली? केवड़ा। पाकिस्तान में कुदरती गैस का सबसे बड़ा जखीरा है वो है सुई। पाकिस्तान में पन बिजली का सबसे बड़ा मंसूबा कौन से डैम का है? तरबेला। सबसे सस्ती बिजली है। कौन सी बिजली सबसे सस्ती है? पन बिजली। पॉइंट 5 है अहम ताकती वसीला है वो है पेट्रोलियम। सबसे सस्ती और कारामद देहात है
وہ ہے لوہا۔ دریا کی ریت سے معدنیات نکالنے کے لیے زیر استعمال طریقہ ہے، کون سا طریقہ ہے؟ چھنائی کرنے کا۔ پوائنٹ 8 ہے پاکستان میں خام لوہے کا سب سے بڑا ذخیرہ پایا جاتا ہے، کہاں پایا جاتا ہے؟ کالا باغ میں۔ پوائنٹ 9 ہے سیمنٹ کی صنعت میں بطور خام مال استعمال ہوتا ہے، کیا استعمال ہوتا ہے؟ چونے کا پتھر۔ بجلی کا اچھا موصل ہے، کیا ہے وہ؟ تانبا۔ چیپٹر نمبر 9 ہے صنعت، انڈسٹری۔ قیام پاکستان کے وقت پاکستان میں چینی کی ملیں تھے، کتنے ملیں موجود تھے؟ قیام پاکستان کے وقت 2 ملیں۔ سیمنٹ کی صنعت کا خام مال ہے، سیمنٹ کی جو صنعت ہے اس میں خام مال کیا ہے؟ چونے کا پتھر اور جپسم۔ پوائنٹ 3 ہے پاکستان میں سوتی کپڑے کی صنعت کا سب سے بڑا مرکز ہے، وہ ہے کراچی۔ پوائنٹ 4 ہے قیام پاکستان کے وقت اس کے حصے میں بڑی صنعتوں کے یونٹ آئے، کتنے یونٹ آئے؟ 34 یونٹ آئے۔ کڑی پر کپڑا بننا صنعت ہے، کس چیز کا صنعت ہے؟ گھریلو صنعت ہے۔ پوائنٹ 6 ہے پاکستان کی سب سے بڑی صنعت ہے، پاکستان میں جو سب سے بڑی صنعت ہے وہ کس چیز کی ہے؟ سوتی کپڑے کی۔ پوائنٹ 7 ہے پاکستان کا کھیلوں کا سامان بنانے کے لیے مشہور شہر، یہ تو ہر کوئی جانتا ہے کہ سیالکوٹ جو موسٹ پاپولر ہے۔ پوائنٹ 8 ہے سوتی کپڑے کی صنعت کا خام مال ہے، کیا ہے خام مال؟ کپاس۔ چیپٹر 10 ہے تجارت یا ٹریڈ۔ بین الاقوامی تجارت کا سب سے سستا ذریعہ ہے، سب سے سستا ذریعہ بحری جہاز کا ہے، یعنی سمندر کے ذریعے چیزوں کو لے جانا ہے۔ پوائنٹ 2 ہے صارف کے ہاتھ اشیاء کی فروخت کہلاتی ہے، صارف کے ہاتھ اشیاء کی جو فروخت ہے وہ پرچون تجارت کہلاتی ہے۔ پوائنٹ 3 ہے اشیاء کے بدلے اشیاء کی تجارت کہلاتی ہے، تبادلے کی تجارت۔ پوائنٹ 4 ہے نفع کی خاطر اشیاء کی خرید و فروخت کا نام ہے، کیا نام ہے؟ تجارت۔ پوائنٹ 5 ہے اشیاء کو خرید کر اپنے استعمال میں لانے والا کہلاتا ہے، یعنی جو شخص یا جو بندہ یا جو ملک جس چیز کو خریدتا ہے اور اپنے لیے استعمال کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ صارف۔ برآمدات اور درآمدات کے درمیان توازن کہلاتا ہے، کیا توازن کہلاتا ہے؟ تجارتی توازن۔ چیپٹر 11 ہے ذرائع نقل و حمل یعنی ٹرانسپورٹیشن۔ گوادر کی بندرگاہ واقع ہے، گوادر کی بندرگاہ کس صوبے میں واقع ہے؟ بلوچستان میں۔ پوائنٹ 2 ہے بحر عرب پاکستان کے کس طرح واقع ہے، یعنی کون سے سمت میں واقع ہے بحر عرب؟ تو وہ جنوب کی سمت میں۔ پوائنٹ 3 ہے بین الاقوامی سفر کا تیز ترین ذریعہ ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے بین الاقوامی سطح پر بحری جہاز۔ پوائنٹ 4 ہے قراقرم ہائی وے پاکستان کو ملاتی ہے کس ملک سے؟ ایران، چین، افغانستان یا بھارت؟ تو یہ ہے چین سے۔ پی آئی اے کا قیام عمل میں آیا، یعنی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جسے عام میں ہم پی آئی کہتے ہیں، وہ 1955 میں قیام میں آیا تھا۔ پوائنٹ 6 ہے دنیا میں پہلی ریل سروس کا آغاز ہوا، دنیا کے اندر، پاکستان کی بات نہیں ہے، دنیا کے اندر جو پہلی ریل سروس ہے وہ 1830 میں اس کی ابتدا ہوئی تھی۔ جو لاسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے ہوائی جہاز کا موجد ہے، یعنی ہوائی جہاز کس نے بنایا تھا؟ تو وہ رائٹ برادران نے بنایا تھا۔
یہ رہا اردو ورژن جغرافی کا. نیکسٹ لیکچر میں ہم انگلش کے جو ریمیننگ ہیں وہ سالو کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.